बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार शीद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाजिर है और आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लें। जो बेल आइकन उसको ज़रूर प्रेस कीजिएगा और UAE और मिडल ईस्ट के से मुतल्लिक ख़बरें जानने, मालूमात जानने वालों के लिए दरख्वास्त है कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है जो नया UAE के हवाले से चैनल हमने लॉन्च किया है, UAE न्यूज़ चैनल के नाम से। उस पर क्लिक करें, उस लिंक पर, और चैनल को सब्सक्राइब करें। उस पर आपको UAE से मुतल्लिक तमाम ख़बरें और मालूमात मिलेंगी। आज मैं थंबनेल तो आपने देख लिया होगा, दो बड़ी इम्पोर्टेंट इश्यूज़ हैं। एक तो जो थंबनेल पर आपने देख लिया, चेसे यूथिया, ये किसको बनाने की कोशिश की जा रही है उस हवाले से, और दूसरा ये है कि एक बड़ी ही अहम मुलाकात का जिक्र किया जा रहा है। ये मुलाकात कहाँ हुई, किन दो अहम तरीन शख्सियात के माबैन हुई, इस मुलाकात को मुमकिन बनाने में किसने किरदार अदा किया, उससे मुतल्लिक आपकी खिदमत में कुछ मालूमात पेश करने की कोशिश करूँगा। लेकिन उससे पहले आज मैं आपको ये बताता चलूँ कि इटली में हमारे एक दोस्त हैं और ज़ाहिर है वो इस चैनल के रेगुलर व्यूअर भी हैं। तो आज उनसे बात हुई, यानी उन्होंने मुझे टेलीफोन कॉल की। यहाँ पर मैं ये बताता चलूँ कि उन साहब का ताल्लुक़ जो है वो मसीही बरादरी से है, यानी वो क्रिश्चियन है, बुनियादी तौर पर पाकिस्तानी हैं, इटली में अपना कारोबार करते हैं और टूरिज़म से वाबस्ता हैं। लेकिन हमारा काफ़ी अरसे से आपस में एक ताल्लुक़ है और हमारे मुश्तरका दोस्त भी हैं। मैंने उनसे इजाज़त नहीं ली, इसलिए मैं उनका नाम नहीं लूँगा, वरना मुझे नाम लेने में भी कोई आर नहीं है। इतना मैं कह देता हूँ, उनके नाम के साथ भट्टी भी आता है। अब बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि क्रिश्चियन भी है और भट्टी भी है। जी हाँ, मैं बहुत से ऐसे दीगर क्रिश्चियन साहिबान को भी जानता हूँ जिनके नाम के साथ भट्टी का लफ्ज़ आता है। एनीवेज, जब उन्होंने मुझे कॉल की तो हाल अहवाल पूछने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि अबरार साहब, ये हमारे मुल्क में क्या हो रहा है। मैंने कहा जी कि जो कुछ हो रहा है आपके सामने। उन्होंने एक मखसूस अंदाज में मेरी तवज्जो एक जानब मबजूल करवाई। ज़ाहिर है मैंने उस हवाले से कभी सोचा नहीं था। अब ये ज़रा जहन में रखिएगा कि वो साहब क्रिश्चियन हैं और अल्हम्दुलिल्लाह मैं मुसलमान हूँ। बहुत से मेरे देखने और सुनने वाले भी मुसलमान हैं। उन्होंने मुझे कहा कि जनाब, ये जो पाकिस्तान में मुनसिफ हैं, जो कि बड़ी बड़ी आला अदालतों में बैठे होते हैं, क्या इन्होंने कभी कुरान पाक, ये उनके अल्फाज हैं कि कुरान पाक में इंसाफ से मुतल्लिक जो अल्लाह ताला की तरफ से दी गई हदायत हैं उनको पढ़ा है। मैंने कहा जी ज़ाहिर है, जो इस मुल्क में इतने बड़े रुतबे या मनसब पर फायज होता है तो यकीनन, और अगर वो मुसलमान है तो यकीनन उसने वो आयात पढ़ी होंगी, उसने हदीस मुबारका पढ़ी होंगी। तो वो मुझे पूछने लगे, अगर पढ़ी हैं तो इंसाफ के तकाज़ों का उन्हें इल्म नहीं। अब मैं, ज़ाहिर है मैं यहाँ पर किसी मुअज़्ज़ज़ जज को तो रिप्रेजेंट कर नहीं रहा था। खैर, वो बातों बातों में उन्होंने कहा जी कि आप ज़रा पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री उठा के देखें। पाकिस्तान में अदलिया में जो मोतबर तरीन नाम आता है आज भी ये वो साहब मुझे बता रहे हैं, और उस मोतबर तरीन चीफ जस्टिस का नाम है जस्टिस AR कार्नेलियस। ठीक है जी। अब उसके बाद उन्होंने कहा जी कि उसके बाद जो मोहतरम गैर मुस्लिम जजों के नाम आते हैं उनमें जस्टिस दोराब पटेल, जस्टिस राणा भगवान दास। अब तारीखी तौर पर तो इस चीज़ को कोई नहीं झुटला सकता जो वो फरमा रहे थे,
ہمارے دوست اٹلی سے. اب ذرا یہ اپنے طور پر اس بات کو سوچیے کہ ایک غیر مسلم کرسچین شخص اہل کتاب ہے، اس کی اسلام کے بارے میں اسٹڈی دیکھیے کہ وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ہمارے منصف کیا قرآن پڑھتے ہیں، قرآن میں جو منصف کی جو تعریف کی گئی ہے، اس پر جو ذمہ داری جو بوجھ ڈالا گیا ہے، کیا وہ اس کو سمجھتے ہیں؟ کیا وہ انصاف کے ترازو کو جب تولتے ہیں تو اس بات کو یقینی بناتے ہیں کہ اس ترازو کا جھکاؤ کسی ایک طرف نہیں ہے؟ آپ یقین کیجئے میرے پاس شرمندگی کے علاوہ اور کوئی جواب نہیں تھا. یہ بات آپ سے ذکر کرنے کا کوئی مقصد ہے کہ غیر مسلم پاکستانی ہوں یا غیر ملکی ہوں، وہ ہم پاکستانی مسلمانوں کے بارے میں کیا سوچ رکھتے ہیں، اور یہ سوچ ہم نے پیدا کی ہے جو وہ رکھتے ہیں. اینی ویز، بدقسمتی ہماری یہ ہے کہ ہماری عدلیہ، ہماری اسٹیبلشمنٹ اور ہمارے سیاستدان یہ سمجھتے ہیں کہ شاید ہم آج بھی 1960 70 80 یا 90 کی دہائی میں زندہ ہیں. وہ یہ نہیں جانتے یا نہیں سمجھتے یا نہیں سمجھنا چاہتے کہ آج 2022 ہے. کوارٹر سینچری نئی صدی کی بھی گزر گئی ہے، 1/4 ہونے کو ہے. 3 سال بعد 25 سال ہو جائیں گے. تو یہ وہ کیوں نہیں سمجھتے کہ جناب اس قوم کو تو نہیں، اس ملک میں ایک شخص اپنے بیانیے کے ذریعے یوتھیا تو بنا سکتا ہے، یوتھیا تو بنایا جا سکتا ہے، لیکن اس قوم کو چے سے ایک لفظ شروع ہوتا ہے اور تقریباً یوتھیا سے ملتا جلتا ہے، وہ چے نہیں بنایا جا سکتا. یہ قوم باشعور ہے. یہ قوم اب صرف اس میں پاکستان ٹیلی ویژن نہیں ہے جو سرکاری سچ بولتا تھا اور لوگ یقین کرتے تھے. اس وقت بھی جو دانا لوگ ہیں وہ BBC سنتے تھے، وائس آف امریکہ سنتے تھے، وائس آف جرمنی سنتے تھے، اور دیگر نشریاتی اداروں کی نشریات سنتے تھے. ریڈیو پاکستان اور پاکستان ٹیلی ویژن پر یقین نہیں رکھتے تھے. آج لوگوں کے پاس آپشنز ہیں. کسی کو جیو پسند نہیں تو وہ ARY دیکھے گا، کسی کو ARY پسند نہیں تو وہ جیو دیکھے گا، سما دیکھے گا، کوئی اور ٹیلی ویژن دیکھے گا. لیکن جب وہ دیکھیں گے کہ ایک مخصوص قسم کی خبر وہاں پر نہیں چل رہی تو وہ سوشل میڈیا کی طرف آئیں گے، وہ ٹویٹر کا کھنگالیں گے، وہ اپنا واٹس ایپ گروپس کو دیکھیں گے، وہ یوٹیوب پر جا کے سرچ کریں گے اور اس خبر کو جاننے کی کوشش کریں گے، جو کہ ہم سب کرتے ہیں. تو اس قوم کو چے نہیں بنایا جا سکتا. کیا آج پوری قوم، یہ الگ بات ہے کہ کبوتر کی طرح کوئی آنکھیں بند کر لے، شتر مرغ کی طرح کوئی ریت میں سر اپنا دھسا دے، وہ الگ بات ہے. لیکن کیا قوم نہیں جانتی کہ 16 اپریل کو جو کھیل شروع ہوا پنجاب سے، وہ اپنے نقطۂ آغاز کو پہنچا، پھر 17 مئی کو ایک فیصلہ آتا ہے، پھر 17 جولائی کو الیکشنز ہوتے ہیں، پھر 22 جولائی کو وزیر اعلیٰ کا انتخاب ہوتا ہے. 22 کی رات گئے سپریم کورٹ پر PTI کے یوتھیے حملہ کرتے ہیں، فوری طور پر درخواست منظور کی جاتی ہے، وصول کی جاتی ہے، فوری طور پر بینچ بنایا جاتا ہے. 24 کو چھٹی ہوتی ہے، 25 کو درخواست سنی جاتی ہے، 26 کی شام فیصلہ سنا کے یہ کہا جاتا ہے کہ 11:30 سے پہلے حلف بھی اٹھا لو. گورنر حلف نہیں لیتا تو صدر سے اٹھا لو. تو بات کدھر پہنچی؟ قوم بے وقوف نہیں ہے، نہ وہ چے ہے جسے آپ وقتاً فوقتاً بنانے کی کوشش کرتے ہیں، اور در حقیقت اب میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ وہ چے آپ خود بن جاتے ہیں، لیکن انگریزی میں کہتے ہیں نا، you cannot fool all the people all the time, you can make someone fool
for some time, but you cannot make them fool. سب کو آپ سب وقت یا ہر وقت بیوقوف نہیں بنا سکتے، اور یہ تو بڑی باشعور قوم ہے. وقت کے ساتھ ساتھ یہ گرہیں کھلیں گی، وقت کے ساتھ ساتھ لوگ بے نقاب ہوں گے، اسی طرح جس طرح ماضی کے سیاہ کردار ہوئے ہیں. کیونکہ سدا بادشاہی تو اللہ کی ذات کی ہے. آج ہم ڈر کے معزز فاضل پتہ نہیں کتنے سابقے لا کے مختلف ناموں کے ساتھ لگاتے ہیں. خوف ہے، ڈر ہے کہ کمزور کے لیے تو ہے ہر وقت بلاوا، کوئی بھی سزا، طاقتور کے لیے کوئی سزا نہیں. کیوں؟ طاقت کی زبان سمجھتی ہے، اور طاقت کے ذریعے دوسرے طاقتور کو زیر کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. یہی ہے ہماری بدقسمتی. فی الحال اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. خدا حافظ.